الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا حد له ولا عد له ولا ند له ولا شبيه له ولا مثال له لا معين له ولا مشير له ولا وزير له ولا نظير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا رسول بعده ولا نبي بعده ولا رسالة بعده ولا نبوة بعده أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين. أجاني محترم معزز سامعین کرام، آقا دو جہاں، مقصود کائنات، فخر موجودات، امام الانبیاء، خاتم النبیین، محمد مصطفی، احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ کی سیرت طیبہ کا سلسلہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہم نے شروع کیا ہے، وہ سلسلہ رسول اللہ مبارک کی شادی مبارک اور پھر اس پر کچھ اعتراضات وغیرہ سے متعلق میں نے تھوڑی سی بات عرض کی تھی. رسول اللہ مبارک کی زندگی مبارک میں نبوت سے پہلے جو بڑے بڑے واقعات ہیں ان میں سے ایک واقعہ بیت اللہ شریف کی تعمیر کا پیش آیا. بیت اللہ شریف کی تعمیر بوسیدہ ہو چکی تھی، تو مکہ مکرمہ کے تمام سرداروں نے بیٹھ کر اس پر مشاورت کی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے دل میں ایک ڈر اور خوف بھی تھا کہ بیت اللہ شریف کو ہم ہاتھ کیسے لگائیں. یہ بات میں پہلے بھی کئی مرتبہ اس کی وضاحت کر چکا ہوں اور پھر مناسب سمجھتا ہوں کہ عرض کر دوں، مکہ مکرمہ کے لوگ دہری نہیں تھے، مشرک تھے. مشرک اور چیز ہے، دہری ہونا اور چیز ہے. دہری کہتے ہیں اس شخص کو جو کسی مذہب کو نہیں مانتے، لا مذہب ہوتے ہیں. ان کے ہاں اللہ، پیغمبر، آسمانی مذاہب اور احکامات کا تصور نہیں ہوتا. اور اس کی موجودہ دور میں بڑی مثالیں روس اور چائنا ہے. ان کے ہاں مذہب نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ویسے تو اہل یورپ جو اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہیں، علماء محققین کی رائے یہ ہے کہ یہ نام کے عیسائی ہیں وہ بھی زیادہ تر دہری ہیں، لیکن بہت کم لوگ ان میں ایسے ہیں جو انجیل شریف کو مانتے ہیں یا وہ عیسیٰ علیہ السلام، بس صرف برائے نام ہے، باقی زندگی ان کی اپنی مرضی کی ہے. بارکہ تو یہ مشرک تھے، اللہ کو مانتے تھے، اللہ کے منکر نہیں تھے، لیکن اللہ کی ذات اور اس کی صفات میں اور لوگوں کو بھی شریک کیا ہوا تھا. اس کو کہتے ہیں مشرک. لات، منات، عزا، حبل، دوسرے کئی بت وغیرہ جو تھے وہ ان کے معبود تھے، اور ان کو بھی مختلف چیزوں میں وہ مشکل کشا، حاجت روا اور اپنی بگڑیاں بنانے والے، اولاد دینے والے، بارش برسانے والے، سفر پر جانا تو ان سے مدد مانگنا، اس کے لیے الگ بت تھے، مختلف کاموں کے لیے انہوں نے مختلف بت چنے ہوئے تھے. تو بیت اللہ شریف کی عزت، عظمت اور وقار ان کے دل میں تھا، یہ نہیں کہ وہ اس کے منکر تھے، اور اس پر وہ فخر بھی کرتے تھے کہ ہم بیت اللہ شریف کے مجاور ہیں، ہم سے بڑھ کر بڑا نیک کون ہوگا، اور اپنی نسبت بھی بڑی اونچی کرتے تھے کہ نحن ابراہیمیون، تم تو کہتے ہو کہ ہم تورات کے ماننے والے، موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں. عیسائی کہتے ہیں ہم عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے، ہم تمہارے دادا پردادا کے ماننے والے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے. اس کے بعد ان کے بعد جتنے بھی پیغمبر آئے سارے کے سارے ابراہیم علیہ السلام کے اولاد میں سے. فرمایا کرتے تھے کہ ہم تو ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہیں. بہرحال اس سلسلے میں گفت و شنید ہوتی رہی، بالآخر انہوں نے کہا کہ اچھا اس کی ہم تعمیر کریں گے، تو ہمیں تو تعمیر کا طریقہ بھی نہیں آتا، کیونکہ بیت اللہ شریف کی تعمیر وہ تھی، اس کی دیواریں چنی ہوئی تھی پتھروں سے، آج بھی وہی پتھروں کی دیواریں ہیں. اور ہمارے ہاں جو ان کے ہاں اس دور میں جو تعمیرات ہوتی تھی، گھروں کی دیواریں ہوتی تھی، وہ مٹی سے بنتی تھی، کچی مٹی سے باقاعدہ دیواریں ہمارے
جنوبی پنجاب میں چلے جائیں یا جو دوسرے علاقے ہیں جہاں پر مٹی زیادہ ہے تو وہاں پر پتھروں کی دیواریں نہیں ہوتی بلکہ زیادہ تر جو ہے کچی دیواریں جو ہوتی ہیں وہ مٹی کو اوپر رکھتے رکھتے دیواریں بناتے اوپر ایک چھپر بناتے ہیں ان کا گھر بن جاتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کے لیے تو مستقل ایک خاص مستری ہونا چاہیے جو کاریگر اس کو جانتا بھی ہو کہ دیواریں کیسے کھڑی کرنی ہے پتھروں سے. تو اللہ کی شان کے پروردگار عالم نے ایک قبطی غلام مکہ مکرمہ میں بکتا بکاتا ہوا آیا اور مکہ مکرمہ میں اس سے بات کی. اس نے کہا میں تو اس کا بہترین کاریگر ہوں. انہوں نے کہا چلو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو منظور ہے کہ کاریگر مل گیا, لیکن اب یہ ہے کہ اس کے لیے جو چھتوں کے اوپر ہم نے بالے ڈالنے ہیں اور اس کے اوپر جو ہم نے شاہتیر ڈالنے ہیں بیم جس کو آپ اپنی زبان میں کہتے ہیں اور اس کے اوپر جو بالے وغیرہ ہم نے ڈالنے ہیں ان کی لکڑی کا کیا بنے گا؟ پروردگار عالم نے اس کا بھی بندوبست فرمایا اور تاریخ لکھتی ہے کہ سمندر میں ایک طوفان آیا اور ایک کشتی جو ہے وہ چلتے چلاتے جدے میں کنارے پر آ کر وہ کشتی لگی اور اس میں تمام کی تمام اللہ کی شان کی تمام لکڑیاں موجود تھیں. وہاں سے وہ لکڑیاں بھی خرید لی. اب اس کے لیے انہوں نے آپس میں ایک اہم چیز جو امت مسلمہ کے لیے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے اس میں ایک عظیم سبق ہے. وہ سبق یہ ہے کہ تھے یہ مشرک لیکن آپس میں سر جوڑ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے کہا کہ جی آپس میں ہم یہ طے کرتے ہیں کہ بیت اللہ شریف کی تعمیر میں حرام کا پیسہ نہیں لگے گا. یہ شیخ الحدیث نہیں تھے, جی ہاں, نہ ان کا کوئی وقت لگا ہوا تھا. یہ مکے کے مشرک ہیں لیکن گھر اللہ کا تعمیر ہو رہا ہے. تو پروردگار عالم نے اس کے لیے ایک عجیب انداز سے انہوں نے آپس میں یہ طے کیا کہ حرام کا پیسہ اس دور میں سود عام تھا, سودی کاروبار عام چلتا تھا. اسی طریقے سے ظلمن دوسرے طریقوں سے یہ تمام کے تمام امور چلتے تھے. تو یہ انہوں نے طے کیا کہ ہم ظلم کا پیسہ, کسی کا حق, کسی کا, ہمارے ہاں صورتحال اس سے مختلف ہے. ہمارے ہاں افسوس یہ ہے, میں اپنی بات کرتا ہوں, ہم نے آج تک کبھی نہیں پوچھا کہ جی مسجد میں اگر کسی نے 10 روپے دینے ہیں, 1000 دینے, 1,00,000 دینے, 10,00,000 دینے, جی یہ کہاں سے پیسے آئے. میرے لب میں کم از کم یہ بات نہیں ہے کہ کسی نے پوچھا ہو کہ بھائی جان یہ پیسے آپ دے رہے ہیں کس چیز کے ہیں, آپ کا کاروبار کیا ہے. آپ کا کاروبار جو ہے وہ تمام کا تمام شریعت کے اصولوں کے مطابق ہے. بڑے بڑے راشی, رشوت خور افسر, بڑے بڑے ظالم, لوگوں کی جائیدادوں پر قبضہ کرنے والے, وہ پھر کیا کرتے ہیں, جی ہم نے ایک عالیشان مسجد بنائی ہے. جی بڑی بات ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اس طرح کے معاملات, ظلم کا پیسہ, جب تک جائیداد میں بیٹیوں اور بہنوں کو حصہ نہ دیا ہو اس کا سارا کاروبار حرام ہے. جی باپ دادے سے جو جائیداد رہ گئی ہے, باپ دادے سے جو کاروبار رہ گیا ہے, اس کاروبار پر یہ اجدہا بن کر بیٹھا ہوا ہے. بہنوں کو اس نے حصہ نہیں دیا, کیا ان کا حصہ نہیں ہے تو یہ کاروبار جائز ہے. اس کاروبار سے پھر وہ کیا کرتے, جی ہم نے ماشاءاللہ مدرسہ بنانا ہے, جی ہم نے جی ماشاءاللہ مسجد بنانی ہے, ہم نے جی مسجد میں بس چٹائیاں بچھانی ہیں, ہم نے جی مسجد میں پھنکے لگوانے ہیں, ہم نے مسجد کے اندر ایسی لگوانے ہیں. حالانکہ اس طرح کا پیسہ اور اس طرح کے معاملات کرنے سے جو وہاں پر نمازیں ہیں, پھر اللہ معاف فرمائے, پھر وہ نمازیں بھی ہمارے جیسے لوگوں کی نمازیں ہوتی ہیں جو معاملات ہمارے چل رہے ہیں. طے یہ ہوا کہ جو مرضی ہو جائے حرام کا پیسہ اللہ کے گھر میں نہیں لگائیں گے. جی ٹھیک ہے. اچھا کمال یہ تھا ان لوگوں کا, 100 خامیاں اور خرابیاں ایک طرف, اور ایک کمال ایسا تھا, جھوٹ نہیں بولتے تھے. جو ہے ہاں جی بس یہی ہے, اور جو کہہ دیا کہ یہ حق حلال کا وہ حلال ہی ہے. ہمارے ہاں ایک عذاب تو نہیں ہے. ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہم اگر کسی کو کہتے ہیں یہ بالکل ماں کا دودھ ہے تو اگلا کہتا ہے پتہ نہیں, کہہ تو رہے لیکن کیا پتہ کہ یہ ماں کا دودھ ہے بھی کہ نہیں ہے. ان کی بات سچی. اب جب انہوں نے سارا اسٹیمیٹ لگایا مکمل, تو اب پورے بیت اللہ شریف کی جو تعمیر
سیدنا آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی تھی، وہی تعمیر سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے کی تھی۔ اب وہ تعمیر ان بنیادوں پر اٹھاتے ہیں تو پیسے نہیں پورے ہو رہے، اب کیا کیا جائے؟ باہمی مشاورت سے یہ طے ہوا کہ اس کی تھوڑا سا حصہ اس کا نکال دیتے ہیں، جس کو آج ہم حتیم کہتے ہیں، جو چار پانچ فٹ کی انہوں نے دیوار کر دی ہے، یہ جہاں پر میزاب رحمت ہے بیت اللہ شریف کا جو پرنالا ہے جس سائڈ پر، اس کے نیچے آپ دیکھیں گے تو دیوار ہے چار پانچ فٹ کی، یہ جو چار پانچ فٹ کا یہ جو جگہ ہے یہ بیت اللہ شریف کا حصہ ہے، اور اصل بیت اللہ جو آدم علیہ السلام نے اور ابراہیم علیہ السلام نے جو تعمیر کیا تھا وہ ان بنیادوں پر تھا، ان کے پاس پیسے نہیں تھے تو انہوں نے وہ دیوار اندر کر دی، اور اتنی دیوار کر کے انہوں نے بیت اللہ شریف کی وہ حصہ نکال دیا۔ رسول اللہ مبارک فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انہوں نے خواہش کا اظہار فرمایا، خواہش یہ ظاہر فرمائی تھی رسول اللہ مبارک نے، جیسے مکہ مکرمہ فتح ہوا، فرمایا میرا دل کرتا ہے سیدہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ عائشہ، میرا دل کرتا ہے کہ میں بیت اللہ شریف کو اپنے جد امجد ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی بنیادوں پر دوبارہ کھڑا کر دوں، لیکن اگر میں نے کی ہے تو یہ آپ کی قوم ناراض ہو جائے گی، یہ کہیں گے کہ حضور کو تو ہماری کوئی چیز پسند ہی نہیں ہے، ہماری ہر چیز بچ۔ یہ خواہش کے اظہار فرمایا۔ اب جب خواہش کے اظہار فرمایا، سیدنا عبداللہ ابن الزبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب حجاز پر حکومت آئی تو انہوں نے پھر بیت اللہ شریف کو انہی بنیادوں پر کھڑا کیا جن بنیادوں پر سیدنا آدم علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام نے کھڑا کیا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خواہش کا اظہار فرمایا تھا۔ جب یہاں حجاج بن یوسف نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے اور پھر قبضہ کر لیا حجاز مقدس پر، تو اس نے دوبارہ انہی بنیادوں پر کھڑا کر دیا جن بنیادوں پر حتیم کو نکال کر۔ ہارون الرشید کا دور آیا تو انہوں نے خواہش کا اظہار کیا امام مالک رحمت اللہ علیہ کے سامنے کہ یہ رسول اللہ مبارک کی تمنا بھی تھی اور میں چاہتا ہوں، فرمایا نہیں بس چھوڑ دیں، آج آپ کی خواہش یہ ہے، کل جو دوسرا بادشاہ آئے گا خلیفہ آئے گا اس کی کچھ اور ہوگی، تیسرا آئے گا کچھ اور ہوگی، تو یہ بیت اللہ شریف بازیچہ اطفال بن جائے گا، کھلونا بن جائے گا، اس کو خبت جیسے ہے اس کو چھوڑ دو۔ تو آج تک الان کما کان، یہاں دو تین واقعات اس کی تعمیر میں پیش آئے، بعض علماء نے زمزم کا واقعہ بھی لکھا ہے، لیکن مشہور واقعہ بیت اللہ شریف کی تعمیر کا ہے۔ بیت اللہ شریف کی تعمیر میں تمام مشرکین مکہ نے یہ طے کیا کہ انہی کپڑوں میں ہم کیا کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، غلط کام کرتے ہیں، لہذا ہم جب بیت اللہ شریف کی تعمیر کریں گے تو کپڑے اتار کر کریں گے، اور بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ جب وہ پتھر اٹھا اٹھا کر لے کے آتے تھے کندھوں پر تو کندھا چھل جاتا ہے، پتھر کافی بھاری ہوتا ہے، تو اس کے لیے انہوں نے اپنے جو دھوتیاں تھی جو چادریں تھی وہ اتاری، کیونکہ مکہ مکرمہ میں اس وقت ننگا ہونا یہ ایک عام سی بات تھی، معذرت کے ساتھ جیسے آج کل پینٹ پتلون کیا ہے بولے نا، انسان کے تمام جسم کے نشیب و فراز سب کچھ ظاہر ہو جاتا ہے۔ اب یہی چیز جس بچے نے بچپن سے لے کر جوانی تک کبھی پینٹ نہ پہنی ہو، اس کو جو مرضی کر لے وہ پینٹ نہیں پہنے گا، کہے گا میں یہ کیا ہے، لیکن جس نے بچپن سے یہی چیزیں دیکھی ہوں، گھر میں بھی یہی دیکھی ہوں، ماں باپ کو بھی یہی دیکھا ہو، آگے بھی بڑے بھائیوں کو، کزنوں کو، خاندان کو ننگے دیکھا ہو، تو ان کو یہ ننگا پن کوئی اتنا محسوس نہیں ہوتا کہ یہ کیا ہے۔ ہمارے نوجوان نکر پہن کر ماں بہنوں کے سامنے گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، کبھی ماؤں نے کہا کہ بغیر تھا تجھے حیا نہیں آتی، شرم نہیں آتی میرے سامنے، تو اس حالت میں پھر رہا ہے، جوان بہنیں گھر میں ہیں اور وہ نکر پہن کے گھوم پھر رہا ہے، تو مکہ مکرمہ میں ننگا ہونا یہ کوئی عیب نہیں تھا، تو وہ ننگے ہو کر رسول اللہ مبارک آئے، پتھر اٹھا رہے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چچا ابو طالب نے کہا کہ بتیجے، یہ بڑے بڑے آپ کے چچے تائے ان سب نے اگر وہ ننگے ہو کر کر رہے تو اس میں کون سی بات ہے،
اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بس میں نے ابھی ارادہ کیا تو میں بے ہوش ہو گیا، جب مجھے ہوش آئی تو دیواریں مکمل ہو چکی تھی، لیکن ایک مسئلہ باقی تھا. مسئلہ یہ تھا، مسئلہ یہ چل رہا تھا کہ حجر اسود کون نصب کرے گا. اب تھے وہ سارے وہی، ان میں سے ہر ایک نے کہا کہ خبردار یہ ہم کریں گے، ہمارا حق ہے. دوسرے کہتا ہمارا حق ہے، تیسرے کہتا ہمارا حق ہے. خیر بالآخر اس بات پر متفق ہوئے کہ کل صبح سب سے پہلے حرم میں جو پہنچے گا وہی کرے گا، جو فیصلہ کرے گا ہمیں منظور ہو. میں کہا جی ٹھیک. اب سب ٹائم ٹائم پر اٹھے کہ جی سب سے پہلے پہنچے، کیا صورتحال. جب آئے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہلے تشریف فرما ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جب یہ تمام کے تمام سردار سرداران قریش پیش آئے، ادھر آ گئے، بات چیت ہوئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چادر منگواؤ. چادر منگائی گئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو اٹھایا. اور یہاں میں تھوڑی سی بات عرض کر دوں، پھر اس بات کو آگے لے کر چلتے ہیں. حجر اسود، حجر اسود، حجر کہتے ہیں پتھر کو، اسود کہتے ہیں کالے سیاہ کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہے کہ جب آدم علیہ السلام جنت سے دنیا میں تشریف لائے تھے تو اپنے ساتھ جو چند چیزیں لے کر آئے تھے ان میں سے ایک یہ پتھر تھا، اور یہ دودھ کی طرح سفید تھا اور رات کو روشنی کرتا تھا. جبل ابی قبیس پر اس کو رکھتے تھے اور اس سے پورا یہ جو وادی مکہ ہے یہ روشن ہوتا تھا. انسانوں کے گناہوں کے اثرات سے اس پتھر پر داغ پڑتے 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 کالا سیاہ ہو گیا، اور آج اس کو کہتے ہیں حجر اسود. پھر یہ کرامت اس کو لے کر گئے اور کئی سال وہاں ان کے پاس رہا تو اس کے اب ٹکڑیاں ہیں، یہ کوئی اتنا بڑا پتھر نہیں ہے، چند ٹکڑیاں ہیں، چھوٹی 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 ٹکڑیاں ہیں، ان کو اکٹھا کر کے پھر وہاں پر نصب کیا ہوا ہے، ابھی جو موجودہ صورتحال ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ رکھا چادر میں، فرمایا تمام جتنے بھی سرداران ہیں وہ سب آئیں اور اس کے کونوں کو پکڑ لیں. چلتے گئے، وہاں جب پہنچے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عجیب انداز اختیار فرمایا، فرمایا تم اس طرح کرو، تم سب مجھے اپنی طرف سے وکیل بنا دو، سب سرداران اپنی اپنی طرف سے مجھے وکیل، اور وکیل جو کچھ کرتا ہے وہ موکل کی طرف سے ہوتا ہے. فرمایا تم سب کی طرف سے میں وکیل بن کر اٹھایا اور فرمایا نصب ہو گیا. تو سب نے کہا کہ جی ہم نے رکھا، وہ کہے جی ہم نے رکھا ہے، وہ کہے جی ہم نے رکھا ہے. وہ لڑائی بھی ختم ہو گئی، خواہش بھی پوری ہو گئی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبوت سے قبل ابھی یہ سبق مل رہا ہے. ہمارے ہاں صورتحال کیا ہوتی ہے؟ شابش شابش. ہم کیا کرتے ہیں؟ لڑائی کو بڑھاتے ہیں، اور یہ لڑائی بڑھے گی کیسے یار؟ اچھا وہ فلاں، اچھا میں کرتا، ادھر کی ادھر، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کس سے کم ہوں. چودھری صاحب یہ دنیا تو آپ سے ہی آباد ہے، یہ نہیں کہہ رہے کہ ذرا ٹھنڈا پانی پی لے، نہیں نہیں آپ اور ناک کٹ جائے گی. چودھری صاحب اس زندگی کا کیا فائدہ؟ ادھر جا کر اس کو کیا کرنا ہے؟ جی انہیں حیثیت کی ہے تارے سامنے، استغفر اللہ آپ کے سامنے بولتے ہیں، ان کو شرم نہیں آتی. ہمارا کام ہے لڑائیاں بڑھانا. پیغمبر کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ نہیں، لڑائی کیا کرو؟ ختم کرو، لڑائی ختم کرو، حد تلوس کوشش کرو کہ لڑائی ختم ہو جائے. جہاں کہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں آپ کے جھوٹ سے لڑائی ختم ہوتی ہے تو یہ ہزاروں سچ سے کیا ہے؟ افضل ہے. ہم کہتے ہیں بجی جو مرضی ہو گیا، میں تو سچ کہنا، میں جھوٹ نہیں بولتا، لعنت ہے تیرے سچ پر جو تو دو کو لڑا رہا ہے. ہم کیا کہتے ہیں؟ او جی میں تو گل سیدھی ہے، جی میں سیدھی گل کرنی ہوتی ہے، میں جھوٹ نہیں بولتا. تو بڑا نیک بندہ ہے تو جھوٹ نہیں بولتا. یہ اندر سے اس کے شیطان بول رہا ہوتا ہے، یہ شیطان کا نائب بن کر یہ سچ نہیں بولتا، یہ صرف جھوٹ کی بنیاد پر دو مسلمانوں کو لڑانا چاہتا ہے.
حضور فرماتے ہیں جب دو بندوں میں صلح کرنی ہو اور آپ کہیں وہ جا کر آپ اس سے ملے وہ اس کو گالیاں دے رہا ہو واپس آ کر آپ کہیں نہیں جی وہ تو آپ کی بڑی تعریفیں کر رہے تھے, ان کے دل میں تو جی آپ کے لیے بڑی خیر ہے, وہ تو آپ کے بڑے احسانات کے گن گا رہے تھے حالانکہ وہ گالیاں دے رہے تھے, اور ادھر آ کر اس سے کہیں کہ نہیں جی وہ کہ نہیں جی میں اس کا منہ, وہ کہنے جی میں تو اس کے لیے بےتاب ہوں. دونوں کو ملانا یہ سیرت کا سبق تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ میں. اسی کے ساتھ ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور معاملہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے پردہ نہیں ہوئے. کیوں؟ جنہوں نے ساری زندگی پردے کا حکم دینا تھا, حیا کا حکم دینا تھا, تو آپ دوستو بھائیوں تمام نمازوں سے یہی گزارش کروں گا کہ بچے کی تربیت بچپن سے کریں, بچے کی تربیت بچپن سے کریں, بچے کو بچپن سے یہ چیزیں سکھائیں. اگر بچپن سے آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی جی وہ نہیں جی بچہ علی جی وہ نالے بچہ علی, یہ ساری زندگی بچہ ہی رہے گا. اس کو حیا شرم, اذا لم تستحی فاصنع ما شئت, حیا بے حیا باشی ہر چے باشی باش, بس حیا کا دامن چھوڑ دے پھر تو جو مرضی کر, بے حیا پھر جو مرضی کرتا ہے, حیا سکھائیں تاکہ اس کے اندر. اس لیے عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں عائشہ صدیقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عرب کی دوشیزہ لڑکی سے زیادہ با حیا تھے. جی جی حیا تو مردوں اور, لیکن عورت کا تو پھر کیا ہے, بہترین زیور وہ حیا ہے. جس عورت میں ہم اس کو کیا نام دیتے ہیں معذرت کے, یہ جی ماشاء اللہ کانفیڈنس زیادہ ہے اس, جی اس میں جو بھی حیا ہوتی ہے لڑکی ہم کیا کہتے ہیں جی یہ ماشاء اللہ جی کیا بات ہے, وہ کوئی پرواہ نہیں کرتی جی, وہ اس میں کانفیڈنس بڑی. نہیں ایسی کانفیڈنس کی ضرورت نہیں ہے, حیا بہت بڑی دولت ہے, حیا کا سبق ہو. اگر حیا ہے تو سب کچھ ہے, بے حیا ہو جائے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. باہر کے اسی دور میں ارحاسات شروع ہو گئے, یہ نبوت سے قبل کے کچھ حالات ہیں, ان میں سے مثال کے طور پر سچے خواب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دیکھتے تھے خواب کے متعلق, ایک دو باتیں عرض کر کے بات ختم کرتا ہوں. خواب ایک وہ خواب ہے جس کو احلام کہتے ہیں, قرآن کریم میں ہے ہذہ اضغاث احلام وما نحن بتأویل الاحلام بعالمین. عزیز مصر نے خواب دیکھا, وہ اپنے مصاحب تو ان سے پوچھا کہ جی یہ کیا, انہوں نے کہا جی یہ آپ کی احلام ہے. احلام یہ ہے دن کو انسان جو باتیں کرتا ہے, سوچتا ہے, دیکھتا ہے, رات کو وہی متشکل ہو کر خواب میں آ جاتا ہے, یہ احلام. ایک ہے ایسے خواب جس کو کہتے ہیں ڈراؤنے خواب, کہ کسی سے لڑائی ہو رہی ہے, کوئی اژدہا پیچھے ہے, کوئی درندہ پیچھے ہے, کوئی ایسی چیز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم اس خواب کے بارے میں یہ ہے کہ جب آپ سوئے ہوئے ہوں تو آپ کو ایسا خواب آیا اور آپ ہڑبڑا کر اٹھیں تو بائیں طرف یوں کہ یوں, اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان, کروٹ بدل کر سو جائیں. بس اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. ایک یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی خواب ایسا دیکھا ہے کہ وہ, تو پھر اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ خواب ہر کسی سے بیان نہ کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حبیبا لبیبا, جو آپ کا دوست بھی ہو اور عقل مند بھی ہو, سمجھدار بھی ہو. آپ کا دوست ہے لیکن ہے پرلے درجے کا بے وقوف. ہماری پشتوں میں کہتے ہیں کم عقل دوست سے ہوشیار دشمن اچھا ہے. کم عقل دوست ہے آپ کا دوست لیکن ہے کم عقل, بے وقوف ہے, وہ آپ کو ایسی تکلیف دے گا اس سے وہ ہوشیار دشمن تکلیف دے گا لیکن موقع محل کے مطابق دے گا, بے محل نہیں دے گا. تو اگر وہ خواب آپ نے بیان کرنا ہے تو ایسے آدمی کو جو خواب کے کچھ الف بے کو جانتا بھی ہو, اگر وہ خواب کو کی تعبیر سے, رسول اللہ مبارک فرماتے ہیں خواب یہ تعبیر کے تابع ہوتی ہے, جیسے معبر تعبیر نکالتا ہے ویسے ہی خواب پھر وہ پورا ہو جاتا ہے. اگر آپ نے اچھی تعبیر لینی ہے
تو پھر کسی سمجھدار انسان سے اس کا تذکرہ کریں، وہ پھر آپ کو بتائے گا۔ ہمارے اکابر میں بلکہ تابعین میں سے ہیں، محمد بن سیرین رحمہ اللہ تعالی رحمت الواسع، عظیم محدث ہیں، بہت بڑے مفسر ہیں اور بہت بڑے تعبیر کے امام ہیں۔ ان کے بس صرف ایک بات عرض کر کے، ان کے پاس سے ایک شخص آیا اور عرض کرنے لگا کہ میں نے جی اپنے چارپائی کے نیچے آگ دیکھی ہے۔ فرمایا آپ کو اللہ تعالیٰ بہت دولت دے گا۔ پھر کچھ عرصہ گزرا، چند مہینے گزرے، تو پھر ایک دوسرا آدمی، اس نے کہا جی میں نے اپنے چارپائی کے نیچے آگ دیکھی ہے۔ فرمایا بس خیر نہیں، آپ کوئی تباہی آئے گی۔ تو شاگردوں نے پوچھا کہ حضرت عجیب بات ہے، آگ اس نے بھی دیکھی تھی، آگ اس نے بھی دیکھی۔ فرمایا اس نے دیکھی تھی سردیوں میں۔ اب سردیوں میں کیا ہے، النار فی الشتاء خیر من اللہ ورسولہ، سردیوں میں تو آگ اللہ کی عظیم نعمت ہے، ہر بندہ کہتا ہے آگ ہو، آگ کے قریب ہو رہا ہے۔ اور فرمایا اس نے دیکھی ہے گرمی میں، تو سردیوں میں نعمت تھی، اس لیے اللہ نے خواب میں آگ دکھائی کہ اللہ نے نعمتوں سے نوازنا تھا۔ اس نے گرمی میں، گرمی تو دور بندہ آگ دیکھتا ہے تو وہاں سے راستہ بدل لیتا ہے کہ پہلے جل رہا ہوتا ہے، تو یہ عذاب ہے تو اس پر۔ اس لیے اس میں موسم کا، حالات کا، تمام امور کا، تمام چیزوں کا، جس نے خواب دیکھا ہے اس کے حالات کو دیکھ کر، موجودہ حالات کو دیکھ کر کہ کیا ہے، اس میں جو خواب ہے پھر اس کے مطابق وہ تعبیر نکالنی پڑتی ہے، اور یہ ہر آدمی کا کام نہیں ہے۔ اس میں ایک چیز یہ ہے کہ رسول اللہ مبارک فرماتے ہیں کہ لم یبق من النبوت الا المبشرات، کہ نبوت کا 40واں حصہ ہے، بعض روایت میں 24واں حصہ ہے، بعض دوسرے ہے، اس پر انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے جمعے اس پر بات کریں گے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔